أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. آج بھی ہم مسلمانوں کا ایک طبقہ ہے جو یہ مانتا ہے کہ اللہ کے وہ نیک بندے جو دنیا میں تھے اچھائیاں کرتے ہوئے گزر گئے، نیک اعمال کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے، وہ قبروں میں جانے کے بعد لوگوں کی حاجتیں پوری کرتے ہیں، عقیدہ ہے لوگوں کا، ان کی ضرورتیں سنتے اور دیتے ہیں، ان کی مشکل کشائی کرتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک۔ لوگوں نے اسے نیک عمل سمجھ لیا، ہم نے تو ٹاپک دیا ہے وہ جس کو لوگ چھوٹا سمجھ بیٹھے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ ان کاموں کو لوگ نیکی سمجھ رہے ہیں کہ ان بزرگوں کو خوش کر دو، ان قبر والوں کو راضی کر لو تو بس سارا کام تمہارا بن جائے گا، ساری چیزیں تمہاری بن جائیں گی۔ اللہ اکبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. معزز و محترم علماء کرام، قابل قدر عالی جناب اسماعیل بھائی، چیف ایگزیکٹو ہیرا گروپ، مسجد توحید ٹولی چوکی میں موجود تمام باوقار دینی بھائیوں، قابل قدر ملی نوجوانوں، پیارے بچوں اور معزز پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، آج اس نشست میں ہمارا موضوع ہے وہ گناہ جسے لوگوں نے چھوٹا سمجھ لیا ہے۔
اس موضوع سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ شاید گناہوں کی تقسیم ہے، گناہ چھوٹے بھی ہوتے ہیں اور بڑے بھی۔ یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ اسلاف میں سے بعض علماء کا کہنا ہے کہ گناہ تو بہرحال گناہ ہے، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا، اسے کرنے کی جرات تو ہمیں نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن قرآن اور صحیح احادیث کی روشنی میں اگر آپ یہ کہنا چاہیں کہ گناہ ان کی تقسیم ہے، چھوٹے اور بڑے کا یہ معاملہ گناہوں میں موجود ہے، تو آپ حق بجانب ہیں۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ان کی تقسیم کو بیان فرمایا ہے۔ سورہ نجم پڑھیے، سورہ نجم سورت نمبر 53 کی آیت نمبر 32، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم ان ربک واسع المغفرہ، کہ وہ لوگ جو بڑے بڑے گناہوں سے بچتے ہیں، فحش کاموں سے بچتے ہیں یعنی بے حیائی کے کاموں سے، الا اللمم، ہاں مگر یہ کہ چھوٹے چھوٹے گناہ ہو جاتے، ان ربک واسع المغفرہ، تو بے شک آپ کا رب بڑا وسیع مغفرت والا ہے، بخشش والا ہے۔ یہاں پہ اللہ رب العالمین نے کبائر، یہ کبیرتن کی جمع ہے جس کے معنی میجر سن، بڑے بڑے گناہ، اور فواحش بھی اس کے ساتھ ذکر کیا ہے، فاحشتن کی جمع ہے جس کے معنی بے حیائی کے کام، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے۔ پھر اللہ نے لمم کہا، چھوٹے چھوٹے، بڑے سے اگر بچو، پرہیز کرتے رہو، اور چھوٹے گناہ اگر سرزد ہو گئے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس کی وسیع مغفرت اور بخشش آپ کو اپنے دائرے میں لے لے گی۔ اس کا مطلب گناہ چھوٹے اور بڑے ہوتے ہیں۔ قیامت کے تذکرے میں سورہ کہف کے اندر بھی ایک آیت ایسی موجود ہے کہ جب قیامت کے دن گنہگار لوگوں کو نام اعمال بائیں ہاتھ میں ملے گا تو وہ کفے افسوس ملتے ہوئے کہیں گے، کیا کہیں گے؟ سورہ کہف کی آیت نمبر 49 میں ہے، وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا، کہیں گے ہائے افسوس، اس نامے اعمال کو کیا ہوا ہے، اس نے تو چھوٹی اور بڑی کسی چیز کو نہیں چھوڑا، نہ چھوٹے گناہوں کو چھوڑا، نہ بڑے گناہوں کو چھوڑا، سب کا احاطہ اس نے کر لیا ہے، سب کو یہ محیط ہے۔ یہاں پر بھی صغیرہ اور کبیرہ دونوں کا ذکر موجود ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ گناہ چھوٹے اور بڑے ہوتے ہیں۔ میں ایسے گناہوں کا تذکرہ آپ سے کرنے چلا ہوں جو یقیناً بڑے ہیں، بھاری ہیں، لیکن آج امت نے، امت کے اندر موجود انسانوں نے انہیں چھوٹا سمجھ لیا ہے، کوئی وقات نہیں دیتے اور اس قدر اس کے عادی بن چکے ہیں کہ چھوڑنے کا نام نہیں لے رہے۔ شروعات کہاں سے کروں؟ شیخ صالح المنجد حفظہ اللہ کی ایک کتاب ہی ہے جس کا نام ہے محرمات استہان بہ الناس، کہ ایسے حرام اور بڑے بڑے گناہ کے کام جن کو لوگوں نے معمولی سمجھ لیا ہے۔ ایک فہرست ہے اس کے اندر، لیکن ان میں سے چند گنے چنے ایسے گناہ کبیرہ کا ذکر میں کرنا چاہتا ہوں
جو ہمارے سماج اور سوسائٹی میں رائج دکھائی دے رہے ہیں، ہندوستانی ماحول میں ہم اپنی آنکھوں سے ان کا مشاہدہ کر رہے ہیں۔ آئیے میں شروع یہاں سے کرتا ہوں، اس کا تعلق عقیدے سے بھی ہے اور عقیدے کی بنیاد پر وہ عمل انجام پاتا ہے۔ ایک بار کا ذکر ہے، میں جمعہ کے دن ممبئی اپنے گھر کرلا سے نکلا باندرا کی ایک جامع مسجد میں خطبہ جمعہ کے لیے۔ لوکل ٹرین سے جاتے ہوئے جب باندرا اسٹیشن پر اترا تو وہاں دو نوجوان ملے جو یہ پوچھ رہے تھے ہم سے کہ بتائیے مسجد کہاں ہے، نماز پڑھنا تھا۔ اچھا، میں نے کہا ٹھیک ہے میرے ساتھ آئیے، میں بھی مسجد ہی میں جا رہا ہوں نماز پڑھنا۔ وہ ہمارے ساتھ ہو لیے، بات سنی انہوں نے، ہم رکشے میں بیٹھے۔ پھر ہم نے پوچھا کہ کہاں سے آنا ہوا ہے، ایسا لگتا ہے کہ آپ ممبئی کے باسی نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا ہاں ہم دلی سے چل کر آئے ہیں۔ میں نے کہا مقصد آپ کا؟ کہا مقصد کوئی نہیں، اصل میں دلی جس علاقے میں ہم رہتے تھے وہاں کچھ پڑوسیوں نے ہم پر کیس کر دیا ہے، اور وہ بھی ریپ کیس، بڑا کیس ہے، ہمیں الزام میں پھنسایا گیا ہے۔ ہم وہاں سے ممبئی اس لیے چل کر آئے ہیں تاکہ حاجی علی اور ماہم کی درگاہ پر جا کر کچھ اپنی عرضی داخل کر دیں، ہو سکتا ہے اس کیس سے چھٹکارا مل جائے۔ تو ہم ماہم کی مزار پر، ماہم کے درگاہ پر حاضری دینے کے لیے، حاجی علی پر جا کر اپنی عرضی پیش کرنے کے لیے ہم آئے ہوئے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ کیا آپ یقین رکھتے ہیں کہ یہ اللہ کے نیک بندے جو اس دنیا سے چلے گئے وہ آپ کی بات سنتے ہیں؟ اور سنتے ہی نہیں بلکہ وہ آپ کے ان مشکل حالات میں مشکل کشائی بھی کرتے ہیں، آپ کی حاجت و ضرورت بھی پوری کرنے کی طاقت ان میں۔ تو وہ خاموش ہے۔ میں نے قرآن کی آیتوں کے حوالے سے کہا کہ پہلی بات، یہ تو اللہ کے نیک بندے اس دنیا میں تھے، وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے ما فوق الاسباب کسی کی مدد نہیں کر سکتے تھے، جہاں تک ان کی پہنچ تھی وہاں تک تو ٹھیک ہے، ہاتھ بڑھا دیا انہوں نے کہ بھائی چلو پیسے کی ضرورت ہے تو دے دیا، کسی کا بوجھ اٹھانے کی ضرورت ہے تو اٹھا لیا، پہنچا دیا گھر تک۔ لیکن ما فوق الاسباب، مدد کرنے کی طاقت تو صرف اللہ کی ہے، جس نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نکال کر باہر کیا، جہاں ان کی آواز نہ ان کے گھر والے سن سکتے تھے نہ ان کی قوم کے لوگ سن سکتے تھے۔ ما فوق الاسباب، ان تمام سورسز اور وسائل سے اوپر اٹھ کر جو ہستی کسی کا ہر موڑ پر تعاون اور مدد کر سکتی ہے وہ صرف اللہ کی ذات ہے۔ کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا ہے؟ بہرحال باتیں جب ان کو سمجھائی گئیں تو بات انہوں نے سمجھی، لیکن اس بات چیت اور گفتگو سے یہ عقیدہ سامنے آیا کہ آج بھی ہم مسلمانوں کا ایک طبقہ ہے جو یہ مانتا ہے کہ اللہ کے وہ نیک بندے جو دنیا میں تھے، اچھائیاں کرتے ہوئے گزر گئے، نیک اعمال کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے، وہ قبروں میں جانے کے بعد لوگوں کی حاجتیں پوری کرتے ہیں، عقیدہ ہے لوگوں کا، ان کی ضرورتیں سنتے اور دیتے ہیں، ان کی مشکل کشائی کرتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک۔ لیکن میرے بھائیو، قرآن نے کیا کہا اس کے بارے میں؟ کیا ایسا ہے؟ یہ غلط عقیدہ ہے، لوگوں نے اسے گناہ سمجھنا چھوڑ دیا، اپنے عقیدے کا حصہ بنا لیا، حالانکہ قرآن کے مطابق یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ فاسد عقیدہ ہے۔ اللہ نے فرمایا سورہ یونس آیت نمبر 107 میں، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ
کہ اگر اللہ آپ کو نقصان پہنچانا چاہے تو پھر آپ سے اس پریشانی کو، اس نقصان کو کوئی نہیں دور کر سکتا سوائے اسی کے، وہی ایک ہے جو دور کر سکتا ہے۔ اور اگر وہ آپ کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرے، خیر پہنچانا چاہے، مالداری عطا کرنا چاہے، نعمتوں سے آپ کو مالا مال کرنا چاہے، فلا راد لفضلی، تو اللہ کے اس فضل و کرم کو کوئی موڑ سکتا، بولو نہیں، کوئی نہیں روک سکتا ہے اس کو۔ تو نفع اور نقصان کا تنہا مالک تو اللہ ہے، لیکن آج انسانوں کے ایک بڑے جتھے نے اپنی امیدیں اہل قبر سے وابستہ کر لی، مزارات سے وابستہ کر لی ہیں۔ میرے بھائیو، کیا قرآن آج ہمارے گھروں میں نہیں؟ کیا اس کے ترجمے، اس کی تفسیریں اویلیبل نہیں؟ اگر ہیں تو کیا میں آپ سب کو یہ دعوت دے سکتا ہوں، جہاں تک سلف ٹیوب کے ذریعہ یہ آواز پہنچ رہی ہے، کیا میں اپنے بھائیوں سے، اپنی ماؤں اور بہنوں سے اپیل کر سکتا ہوں کہ اللہ کے لیے قرآن کو، جو اللہ کی طرف سے ہمارے لیے پیغام ہے، ہمارے لیے کیٹلاگ ہے، وہ اللہ جس نے ہمیں بنایا، دل و دماغ دیا، ہاتھ پیر کان ناک اور زبان دیے، اللہ نے ان کو چلانے اور استعمال کرنے کا کیٹلاگ ہمیں قرآن کی شکل میں دے دیا ہے۔ کیا ہم نے ایک بار بھی زندگی میں پڑھا ہے؟ آپ کہیں گے ہاں ہم نے تلاوت کر لیا ہے، لیکن قرآن سمجھ کر پڑھنے کے لیے آیا ہے۔ آئیے، آپ اگر عربی نہیں جانتے، عربی ایز اے لینگویج آپ نے نہیں پڑھا ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں، قرآن کے ترجمے اویلیبل ہیں۔ جو زبان آپ جانتے ہیں، الحمدللہ آج اس زبان میں قرآن کا ترجمہ اور تفسیریں اویلیبل ہیں۔ آپ جائیے بازار میں، ہدیہ دیجئے اور وہ تفسیر اور وہ ترجمہ لے کر کے آئیے اور پڑھیے۔ موٹی موٹی تفسیریں آپ نہیں پڑھ سکتے، کوئی ایک جلد والی تفسیر لے لیجئے۔ اور اگر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں یا پوچھنا چاہتے ہیں تو میں آپ سے کہہ سکتا ہوں، ایک جلد میں کوئی مختصر ترین تفسیر جو صحیح اور آتھینٹک احادیث کی روشنی میں لکھی گئی ہے، وہ ہے احسن البیان۔ احسن البیان آپ اسے لے کر آئیے، ہر گھر میں اسے ہونا چاہیے۔ روزانہ دو سے چار آیتیں ترجمہ پڑھ لیجئے، اس کی تفسیر پڑھ لیجئے، اللہ کی قسم آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی، آپ کو پتہ چل جائے گا ہم ابھی تک کہاں تھے۔ قرآن کی تعلیمات تو اس کے خلاف ہیں، جو ہمارا عقیدہ تھا، جو ہمارا عمل تھا۔ اللہ رب العالمین نفع اور نقصان کا مالک ہے، اور ہم تو اہل قبور کو، اہل مزارات کو ہم اس کا مالک سمجھ رہے تھے۔ کتنی بڑی غلطی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار اپنے پیارے صحابی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی سواری پر پیچھے بٹھایا، جانور پر۔ جامع ترمذی ابواب الزہد کی روایت ہے، علامہ البانی نے صحیح سند کے ساتھ اس کو نقل کیا ہے، کہتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پیچھے بٹھایا، اپنا ردیف بنا لیا اور راستے میں چل رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا، انی اعلمک کلمات یا غلام، انی اعلمک کلمات، اے بچے میں تمہیں کچھ باتیں سکھانا چاہتا ہوں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کان لگا لیے، لبیک و سعدیک، قریب ہی ہوں اللہ کے رسول، سن رہا ہوں۔ تو آپ نے کیا سکھایا؟ احفظ اللہ احفظ کا، اے بچے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے تھے، چھوٹی عمر کے تھے، کیونکہ ہجرت سے 3 سال پہلے پیدا ہوئے، اور مکے میں ہجرت سے 3 سال پہلے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت مدینے میں 10 سال گزارنے کے بعد ہوئی ہے۔ تو جس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت اور وفات ہوئی ہے، اس وقت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کل 13 سال کے تھے، 13 years old۔ اسی لیے نبی کہہ رہے ہیں کہ اے بچے میں چند باتیں سکھانا چاہتا ہوں۔ نمبر ایک، احفظ اللہ احفظ کا، اللہ کو یاد رکھو، اللہ تمہیں یاد رکھے گا۔ احفظ اللہ تجد ہو تجاہک، اللہ کو یاد کیا کرو، اللہ کو ہر موڑ پر اپنے ساتھ پاؤ گے، یعنی اپنا مددگار پاؤ گے۔ وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، مانگنا ہے تو اللہ ہی سے مانگو، حقیقی داتا تو وہی ہے، لوگوں نے غیر اللہ کو بھی داتا بنا لی۔ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ،
اور جب مدد طلب کرنی ہو تو اسی اللہ سے مدد طلب کرو جو ما فوق الاسباب طور پر انسانوں کی مدد کرنے والا ہے، جو اپنی صفت میں اکیلا اور بے مثال ہے۔ وہ چپکے سے اگر کوئی بولے تو بھی سنتا ہے، زور سے کوئی آواز لگائے تو بھی سنتا ہے، وہ رات کے اندھیرے میں بھی سننے والا، دن کے اجالے میں بھی سننے والا، وہ اکیلے بند کمرے میں بھی کوئی پکارے تو سننے والا، کہیں بھیڑ بھاڑ میں کسی مسجد یا چوراہے پر پکار رہا ہو کوئی تو بھی سننے والا ہے۔ اسی سے مدد مانگو۔ اور سن لو آخری بات اس حدیث کی، دیکھی، وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَا يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ۔ سن لو، اگر تمام امت اس وقت جو موجود ہے دنیا میں مل کر کے تمام لوگ تمہیں فائدہ پہنچانا چاہیں تو نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا جتنا اللہ نے آپ کے لیے لکھ دیا ہے۔ وَإِن اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَا يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ۔ اور اگر یہ تمام دنیا کے لوگ مل کر تمہارا نقصان کرنا چاہیں، تمہارا گھاٹا کرنا چاہیں، تو تمہارا بال بیکا نہیں کر سکتے، مگر اتنا ہی جتنا اللہ نے لکھ دیا ہے۔ رفعت الاقلام وجفت الصحف، قلمیں اٹھا لی گئی ہیں، صحیفے خشک ہو گئے۔ کیا سکھایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ اے ابن عباس رضی اللہ عنہ، حقیقی طور پر نفع نقصان کا مالک اگر کوئی ہے تو بولو کون ہے بھائیو؟ اللہ۔ آپ ہر نماز کے بعد دعا پڑھتے ہیں، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت۔ اے اللہ، اگر کسی کو تو دینا چاہے تو کوئی روکنے والا نہیں، اور جسے تو روک لینا چاہے اسے کوئی دینے والا ہے؟ بولو نہیں ہے۔ نفع اور نقصان کا تنہا مالک اللہ ہے، لیکن آج انسانوں نے اہل قبور کو اور اس دنیا کے اندر جو لوگ نیک تھے، نیکیاں کرتے ہوئے گزر گئے، قبر میں پہنچ گئے، ان لوگوں کو بھی حاجت روا اور مشکل کشا مانتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ سراسر بدعقیدگی ہے، اور اسی بدعقیدگی کی بنیاد پر ہمارے اعمال تباہ اور برباد ہو جاتے ہیں، اللہ کے یہاں اس کی کوئی وقت اور ویلو نہیں ہوتی۔ اسی طرح کچھ بھائیوں کا عقیدہ ہے کہ غیر اللہ کے لیے نظر مانی جائے، ان کے لیے قربانی دی جائے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو غیر اللہ کے نام کی قربانیاں پیش کرتے ہیں، ان کے نام کی نظریں مانتے ہیں۔ آپ نے سنا ہے کچھ لوگ کہتے ہیں یہ بکرا لایا ہوں، کیا کرنا ہے؟ عقیقہ؟ نہیں، گیارہیں آ رہی ہے، بکرا ذبح کرنا۔ میرے بھائیو بتاؤ، کون جانتا ہے گیارہیں کس کے لیے ہوتی ہے، اللہ کے لیے یا غیر اللہ کے لیے؟ جی، غیر اللہ کے لیے۔ کسی پیر اور بزرگ کو جو ان کے اپنے اعتبار سے ہیں، ان کے نام کے لیے وہ قربانی دیتے ہیں۔ اللہ کی قسم، میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے ممبئی کی سرزمین میں کہ ہمارے پڑوس کے اندر جن کے یہاں عید الاضحیٰ کے دن قربانی کے بکرے نہیں آئے، ان کے یہاں آ کر دو دو بکرے بندھے ہوئے ہیں۔ کیا بات ہے بھائی، عقیقہ ہے؟ کیونکہ عقیقے میں بیٹا ہو تو دو قربانی، دو جان۔ کہا نہیں، عقیقہ نہیں ہے مولانا، وہ گیارہ ہی آ رہی ہے نا، اس کے لیے لایا۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیو اندازہ کرو، بدعت و خرافات نے رواج پایا تو سنت رسول کو لوگ بھول گئے۔ عید الاضحیٰ کی قربانی جو سنت موکدہ ہے، اس کا کوئی اہتمام نہیں، لیکن گیارہیں کو قربانی کرنے کے لیے، وہ بھی غیر اللہ کے لیے، غیر اللہ کو خوش کرنے کے لیے، ایک نہیں دو بکرے آ گئے۔ یہ بدعقیدگی، لوگوں نے اسے نیک عمل سمجھ لیا۔ ہم نے تو ٹاپک دیا ہے وہ جس کو لوگ چھوٹا سمجھ بیٹھے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ ان کاموں کو لوگ نیکی سمجھ رہے ہیں کہ ان بزرگوں کو خوش کر دو، ان قبر والوں کو راضی کر لو، تو بس سارا کام تمہارا بن جائے گا، ساری چیزیں تمہاری بن جائیں گی۔ اللہ اکبر۔ چونکہ اس دعوت فیلڈ میں کچھ 14 سے 15 سال اللہ رب العالمین نے گزارنے کا موقع دیا ہے چھوٹی سی عمر میں، ایک جیتا جاگتا واقعہ میں آپ کو سناتا ہوں، کس طرح لوگ غیر اللہ کے نام کی نظریں مانتے اور آج بھی قربانیاں کرتے ہیں۔ ایک فیملی رہتی ہے،
मुंबई के अंदर, मैं नाम नहीं लेता हूं लेकिन इबरत के लिए वाकया जिक्र कर रहा हूं। उनके यहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दो बेटियां दी। जो बाप है बच्चों का वो एक सही अकीदा खानदान से है, लेकिन अफेयर की बुनियाद पर उसने शादी कर ली। उसने नहीं देखा कि ये खातून सही अकीदा है या नहीं, बच्चों की माँ। दो बेटियां लगातार पैदा हुई तो उनकी बीवी ने कहा कि हमें लड़के की तलाश है, लड़के की ख्वाहिश है। शौहर ने कहा ठीक है, अल्लाह ताला देगा तो हम पाएंगे, हम खुश हैं अल्लाह ने जो कुछ दिया है। कहा नहीं, एक काम करते हैं। क्या करते हैं? कहा लोग राजस्थान जाते हैं मन्नतें मानने, नजर मान कर आते हैं और पूरी होती है सबकी। आप भी जरा टिकट रिजर्व कर लो, ट्रेन का चलेंगे अपन, अपन भी जाएंगे, कुछ नजर मान के आएंगे और सबकी पूरी होती है, हमारी क्यों नहीं होगी। शौहर ने कहा कि भाई ये सब तो हम मानते नहीं, हमारा अकीदा ये नहीं है। लेकिन बहरहाल उतनी दीनदारी, उतना शऊर उस बंदे में न था। बीवी ने प्रेशर डाला कि नहीं चलना है, एक बार चल के देखते हैं, चलने में क्या है। गया वो शौहर, टिकट बुक करके आया, फैमिली को लेकर के राजस्थान पहुंचा और क्या नजर मानी, क्या मन्नतें मानी उन्होंने वही जानते हैं। लेकिन हुआ ये कि जब वहां से वो लोग वापस आए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साल भर के अंदर उनको एक औलाद दी जो इत्तफाक से बेटा था, बेटा था वो। जानते हैं क्या हुआ? वो खातून निफास के मुद्दत से जैसे बाहर आई, पाक हो गई, तो अपने बेटे को लेकर उस फ्लोर के तमाम घरों में घुसी ये पैगाम देने के लिए कि देखो मैं राजस्थान गई थी, मन्नतें मान के आई, चादरें पेश करके आई, देखो पूरा हो गया। अल्लाह अकबर। फिर मुझे जाना है क्योंकि मैंने ये भी मन्नत मानी थी कि जब पूरा हो जाएगा एक बार फिर आऊंगी। मैं आपसे पूछता हूं मेरे भाइयों, बताओ अजमेर शरीफ, अल्लाह जज़ाए खैर दे। लोग बड़े समझदार हैं हैदराबाद के, क्योंकि मैं उनसे मिलता रहता हूं, इसलिए बहरहाल इस बात का तस्करा शायद फायदे से खाली ना हो। मैं आपसे पूछता हूं भाइयों कि अगर वो राजस्थान ना जाते तो बताओ बेटा मिलता है या नहीं मिलता उनको? हाँ बोलो भाइयों, इसलिए कि बेटा देने वाला कौन है, राजस्थान वाले या अर्श वाला? कौन देता है बोलो? अर्श वाला देता है। लेकिन वहां जाने के बाद शैतान ने यह अकीदा पुख्ता कर दिया, देने वाला वही है जो कब्र में है। अल्लाह अकबर, कैसी बदअकीदगी है। गैरुल्लाह के नाम की नजरें मानी जा रही हैं, उनके नाम की कुर्बानियां पेश की जा रही हैं। ग्यारहवीं और बारहवीं में लथपथ होकर लोग आज जानवरों को खरीद कर कुर्बान कर रहे हैं, हालांकि ईद उल अज़हा के अंदर कुर्बानी उनको मैसर नहीं, इसलिए कि अकीदा उनका ऐसा बन चुका है। उलमाए उम्मत का फरीजा है कि सच बात, हक बात कुरान और हदीस की दलीलों के साथ अपने इन भाइयों तक, इन बहनों तक पहुंचाएं। हमारा मकसद क्रिटिसाइज करना नहीं, अल्लाह की कसम किसी का दिल दुखाना नहीं है, सिर्फ अल्लाह का ये पैगाम, अल्लाह के कुरान का ये पैगाम, नबी के फरमान का ये पैगाम हम उन इंसानों तक पहुंचाना चाहते हैं जो बिदात और खुराफात की गलाजतों में आज पड़ चुके हैं। अल्लाह ताला ऐसे तमाम भाई और बहनों को इस बदतरीन शिर्क से बचने की तौफीक अता फरमाए। इसी तरह से, अच्छा मैंने दलील तो दी नहीं, आप सोच रहे होंगे कि ये गैरुल्लाह के नाम के कुर्बानी नहीं हो सकती, क्या दलील क्या है? आप पढ़िए सूरह मायदा सूरत नंबर 5 आयत नंबर 3, अल्लाह फरमाता है हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु वलहमुल खिंजीर वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिह। बहुत वाज़े तरीन आयत है, हराम कर दी गई है किस पर? उम्मत मुहम्मदिया पर। क्या क्या? अलमैता, मुर्दार जानवर जो अपनी मौत मर जाए, आपने ज़बह ना किया हो, हराम है आपके लिए। वद्दम, खून, दम मसफूह, उसे खाना जायज नहीं सिवाय कलेजी और तिल्ली के, एक्सेप्शन है, ये दोनों एग्जेम्प्टेड हैं।
ولحم الخنزیر پوک خنزیر کا گوشت حرام ہے. نمبر چار وما اہل لغیر اللہ بھی اور وہ جانور جس پر اللہ کے علاوہ کا نام لیا گیا ہے وہ بکرا اور بکری میڈھا اور میڈی دمبا اور دمبی گائے اور بیل اونٹ اور اونٹنی لیکن غیر اللہ کو راضی کرنے کے لیے کہا گیا رہی کے لیے ذبح کر رہا ہوں تاکہ فلاں صاحب قبر خوش ہو جائے اس کے نام کی یہ قربانی ہے اور جب وہ خوش ہو جائے گا تو اللہ کو خوش کر دے گا. نعوذ باللہ من ذلک حرام ہے. اللہ نے کہا اس جانور کا گوشت تک حرام ہے تمہارے لیے کھانا جیسے مردار کا کھانا حرام جیسے خنزیر اور پوک کا کھانا حرام. آپ اندازہ کرو کس قدر گھناؤنا جرم ہے. لیکن آج انسانوں کے ایک بڑے طبقے نے امت محمدیہ کے ایک بڑے طبقے نے ہمارے بھائی اور بہنوں نے ایسا عقیدہ بنا لیا ہے ایسا کرنا چاہیے اس سے ہماری مرادیں پوری ہوتی ہیں. اتنا ہی نہیں آپ کے حیدرآباد اور سکندر آباد میں بھی ایک چیز کا ذکر میں کرنے جا رہا ہوں. یہ بلوا بہت عام ہے یہ بیماری بہت عام ہے. بہت سارے لوگ جن کی بزنس لاس ہو جاتی ہے جنہیں گھاٹا اور خسارہ ہو جاتا ہے جن کے افیئرز چل رہے ہوتے ہیں اس میں وہ ناکام ہو جاتے ہیں کوئی تمنا رکھتے ہوئے پوری ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی تو وہ کہتے ہیں چلو کسی کاہن اور جادوگر کے پاس چلتے ہیں ایک بار ہاتھ تو دکھا دے ایک بار ہاتھ دکھا دیتے اور اس سے ذرا جوتشی سے پوچھ کر آ جاتے کیا کہتا ہے وہ اس کا علم کیا کہتا ہے. یہ غیر مسلم بھائیوں کی بات نہیں کر رہا ہوں اپنے کلمہ گو بھائی اور بہنوں کی بات کر رہا ہوں. میرے بھائیوں آپ کو یقین نہ ہو ہوگا آپ کے یہاں بھی تو ممبئی کے بھنڈی بازار کے علاقے میں آ جائیے کسی بنگالی بابا کی آفس کے سامنے بیٹھ جائیے اور دیکھیے برقع پوش خواتین کی لائن. کیوں اس لیے کہ جادوگر ہے ویسٹ بنگال سے آئے ہوئے ہیں کاہن ہیں عراف ہیں ان کو ہاتھ دکھانے سے بتاتے ہیں بہت کچھ اور اگر نقصان ہوتا ہوا دکھائی دے گا تو کچھ بنا دیں گے. یہ بڑے پاور والے ہیں میرے بھائیو پتہ ہے تم نے اسے گناہ سمجھنا چھوڑ دیا کتنا عظیم گناہ. آؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا دوں صحیح الترغیب و ترہیب میں علامہ البانی نے اس روایت کو ذکر کیا ہے صحیح قرار دیا ہے حدیث نمبر 3049 نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اتى عرافا او كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جو آدمی کسی عراف کے پاس آئے عراف جو اپنے جانکاری کا دعویٰ کرے کہ میں غیب کی بہت ساری باتیں جانتا ہوں عراف کاہن جو کسی کاہن کے پاس جائے کہانت کرنے والے کے پاس پانڈے لوگ بہت سارے ان کو کہتے ہیں جادوگر کے پاس اور ان کو جا کر سوال کر لے اور جو کچھ وہ جواب دے دے ان کے جواب کو سچ مان لے فصدقہ بما یقول. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فقط کفر بما انزل علی محمد اس نے کفر کر دیا اس کا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا ہے قرآن کا انکار کر دیا اس کو شریعت محمدی کا منکر ثابت ہوا وہ. اور بعض روایات کے مطابق میرے بھائیوں اگر ہم نے جا کر ان کو ہاتھ دکھا دیے ہم نے ان سے سوالات کر لیے ان جادوگروں سے ان کاہنوں سے ان عرافوں سے اور ہم نے ان کو سچ مان لیا 40 دن تک کی نماز قبول نہیں. اگر اسی درمیان موت آ گئی تو آپ خیر منائیے اس کی اتنا بڑا جرم. لیکن آج کیا امت مسلمہ اسے گناہ سمجھتی ہے؟ کیا امت کا وہ طبقہ جو ان تمام خرافات میں لت پت ہے جن تک ہماری دعوت ہم نہیں پہنچا پا رہے ہیں کیا وہ اسے گناہ سمجھنے کے لیے راضی ہے؟ میرے بھائیو ہماری ذمہ داری ہے کہ ایسے لوگوں تک آج سوشل میڈیا ہے آپ کے پاس الیکٹرانک میڈیا ہے آپ کے پاس اور پرنٹ میڈیا ہے ہماری اپنی کوششوں کا مسئلہ ہے. اللہ ہدایت دینا چاہے تو منٹوں میں پوری دنیا کو توحید والا بنا دے لیکن اللہ ہماری کوششوں کا امتحان لے رہا ہے. ہمارے پاس کیا فیسلٹیز ہے اور ہم دنیا کو کیا دے سکتے ہیں ہم نے دیا کہ نہیں دیا. آج ہمیں ان وسائل کا ان سورسز کا استعمال کرنا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ
یہ حق کی دعوت انسانوں تک پہنچے اور وہ کفر و ضلالت کی وادیوں سے نکل کر اسلام کے توحید کی شاہراہ پر چمکتی دمکتی راہ پر آ سکے۔ اللہ تعالیٰ گمراہ لوگوں کے عقیدے کی اصلاح فرمائے۔ میرے بھائیوں، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ ستاروں پر ہے، نچھتر کو ہم مانتے ہیں، فلاں ستارہ فلاں جگہ ہونا تو ایسا ہوتا ہے، فلاں نچھتر آ گیا ہو تو اس کی تاثیر ہے، اس لیے ہمیں انتظار کرنا، ہمیں اس نچھتر کے بارے میں سوچنا ہے۔ ستاروں سے بہت سارے کام بنتے اور بگڑتے، سنا ہے آپ لوگوں نے کہ نہیں؟ اور ستارہ کا علم رکھنے والے جو ہیں انہیں نجومی کہا جاتا ہے۔ یہ علم بہت پرانا ہے، یہ اور بات ہے، یہ کہانت، یہ عرافی، یہ ستارہ پرستی، یہ جادوگری، تمام چیزیں حرام کیٹیگری اور حرام علم میں آتی ہیں۔ لیکن آج ہماری امت کے نوجوانوں کا جو علم دین سے وابستہ نہیں ہے، ایک بڑا طبقہ ایسا ہے جنہوں نے ستاروں سے اپنی امیدیں وابستہ کر لی ہیں، جنہوں نے نچھتر کو اپنے لیے نفع اور نقصان کا ایک مؤثر ہتھیار مان لیا ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ فلاں نچھتر لگ گیا تو شادی مت کرو، فلاں ستارہ فلاں جگہ پہنچ جائے تو ایسا عمل نہیں کرنا چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ میرے بھائیو، یہ بدعقیدگی ہے جسے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے اور اپنے نوجوانوں کو بھی، نئی نسلوں کو بھی اس سے بچانا ہے۔ آئیے میں آپ کو ایک حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتاؤں، صحیح الادب المفرد 697 نمبر کی حدیث، 697 راوی حدیث حضرت زید بن خالد الجوہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم حدیبیہ کے مقام پر تھے، رات میں خوب بارش ہوئی اور صبح کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی۔ فجر کی نماز کے بعد آپ مصلی پر مڑ کر کے صحابہ کی طرف بیٹھ گئے اور پھر آپ نے صحابہ سے سوال کیا، صحابہ هل تدرون ماذا قال ربكم، Do you know what your Lord said، آپ کو پتا ہے آپ کے رب نے کیا فرمایا؟ قالوا اللہ ورسوله اعلم، صحابہ نے جواب دیا کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، آپ ہی بتا دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ نے کہا اصبح من عبادی مؤمن وکافر، میرے رب نے بتایا ہے کہ میرے بندوں میں سے کچھ مومن ہو کر صبح کر رہے ہیں اور کچھ کافر ہو گئے ہیں آج صبح کو۔ اللہ اکبر۔ پھر آپ نے اس کی تشریح فرمائی، آپ نے کہا فاما من قال مطرنا بفضل اللہ وبرحمتی فذلك مؤمن بی وکافر بالکوکب، جس کا یہ ایمان رہا کہ رات کی جو بارش ہوئی ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے ہوئی تو وہ مجھ پر ایمان لانے والا ہے، مومن ہے وہ، اور وہ ستارے کا منکر ہے، کافر ہے۔ واما من قال مطرنا بنوع کذا وکذا فذلك کافر بی ومؤمن بالکوکب، لیکن جس کا یہ عقیدہ ہے، جس نے یہ کہا کہ ہمیں فلاں اور فلاں نچھتر کی وجہ سے یہ بارش ملی ہے، جیسے کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ گنپتی بیٹھی ہے اس لیے بارش ہو رہی ہے، سنا ہے بھائیو آپ لوگوں نے؟ ممبئی کے باشندوں میں یہ بات بہت عام ہے، گنپتی بیٹھی نا بارش ہوگی۔ اللہ اکبر، مسلمانوں عقیدہ کہاں ہے ہمارا؟ گنپتی بارش لے کر آتی ہے؟ یہ خدا ہے، یہ الہ ہے، یہ بارش برسانے والے لوگ ہیں؟ میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے، اس لیے میں یہ نام لے رہا ہوں کہ بارش اب آئے گی اس لیے کہ یہ بیٹھ گیا۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کا یہ عقیدہ ہے کہ فلاں اور فلاں نچھتر کی وجہ سے یہ بارش ہوئی ہے وہ میرا منکر ہے، میری لائی ہوئی شریعت کا منکر ہے، اور وہ ستارہ پرست، ستارے پر ایمان لانے والا ہے۔ تو میرے بھائیو، اس طرح کی بدعقیدگیاں آج رائج ہیں۔ بات چھوٹی سی ہے لیکن ذرا غور کیجئے تو بڑے دور رس بھیانک نتائج اس کے امت کے سامنے، امت بدعقیدگی میں لت پت ہوتی نظر آ رہی ہے اور ہم خراٹے کی نیند لے رہے ہیں۔ معاملہ عقیدے کا ہے، اگر عقیدے کی درستگی نہ ہوئی ہمارے اعمال کا کوئی ویلو اور کوئی وقت اللہ کے یہاں نہیں ہوگی۔ اللہ تعالی ہمارے اعمال کی اور ہمارے عقیدے کی اصلاح فرمائے۔ ہمارے بھائی اسی معاشرے میں کچھ ایسے ملتے ہیں، کوئی معاملہ ہو جائے، انہیں قسم کھانے کی ضرورت پڑ جائے تو کیا کہتے ہیں؟ ارے بھائی ایسا کر دوں گا آپ کا کام، قسم کھاؤ۔ ماں قسم ایسا کروں گا یار،
میرے روزی کی قسم، روزی کی قسم دیتا ہوں تم ایسا کروں گا، نعوذ باللہ من ذالک. بتائیے، میرے ڈگری کی قسم، میرے جاب کی قسم. کس کی قسمیں ہمارے نوجوان کھاتے ہیں؟ کبھی آپ نے غور کیا ہے؟ آپ نے اسے چھوٹا سمجھ لیا، ارے یار قسم ہی تو ہے. لیکن میرے بھائیو، یہ بڑی بدعقیدگی ہے، بڑا برا عمل ہے جو ہم کر رہے ہیں، اس لیے کہ شریعت محمدی میں اس کو برا کہا گیا ہے، اس کو گناہ کہا گیا ہے. ہمیں قسم کھانی ہے تو نہ ماں کی کھانی ہے، نہ باپ دادا کی کھانی ہے، نہ روزی روٹی کی کھانی ہے، نہ اپنے بچے اور اولاد کی کھانی ہے. میرے بھائیو، کس کی قسم کھانی ہے اگر ضرورت پڑے؟ بولو، کس کی؟ اللہ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم، صحیح بخاری 6646 نمبر کی حدیث 6646. ایک بار کا واقعہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے، قافلہ تھا، ساتھ میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شروع اسلام کا زمانہ ہے. باتوں باتوں میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میرے باپ خطاب کی قسم ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابا ہیں نا خطاب، جو مسلمان نہیں ہوئے لیکن بڑے باروب تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، حالانکہ اسلام لا چکے، انہوں نے کہا میرے باپ خطاب کی قسم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو کیا کہا؟ عمر سنبھالو اپنے آپ کو، ان اللہ ینہاکم ان تحلفوا بآبائکم، بے شک اللہ تعالیٰ منع کرتا ہے تم کو کہ اپنے باپ دادا کی قسم کھاؤ. فمن کان حالفا فلیحلف باللہ او لیصمت، جس کو قسم کھانے کی ضرورت ہو وہ اللہ کی قسم کھائے، ورنہ خاموش رہے. قسم کس کی کھائے؟ بولو بھائیوں، اللہ کی قسم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قسم کیسے کھاتے تھے؟ آپ احادیث پڑھیے تو آپ کو پتا چلے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کبھی کبھار قسم کھائی ہے، جیسے ورب الکعبہ، کعبہ کے رب کی قسم، اللہ کی قسم کھائی نا. اسی طرح سے والذی نفس محمد بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے. کس کی قسم کھائی نبی نے؟ بولو، اللہ کی قسم کھائی. تو اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی قسم کھائی، اس کی صفات کی قسم کھائی ہے، غیر اللہ کی کبھی نہیں. ہاں، اللہ کے لیے آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن میں اللہ نے بہت ساری چیزوں کی قسم کھائی. کہیں کہا والعصر، زمانے کی قسم، کہیں کہا والتین والزیتون، تین اور زیتون کی قسم ہے، نون والقلم، قلم کی قسم ہے. اللہ خالق ہے، مخلوق ہے، اللہ با اختیار ہے، جس کی چاہے قسم کھائے، سب کو اس نے پیدا کیا ہے. لیکن اللہ نے ہمیں قانون دیا ہے، ہم اس کے قانون کے پابند ہیں، اس لیے ہمیں صرف اللہ کی قسم کھانی. تو غیر اللہ کی قسمیں کھانے سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے، اس لیے کہ صحابہ کرام بھی اس سے بچتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی زندگی بھی ہمیں بتا رہی ہے کہ غیر اللہ کی قسم نہیں کھانا چاہیے. ایک اور بات، ہم اور آپ عبادتیں کرتے ہیں، ہم لوگ عبادتیں کرتے ہیں، اصل میں کبھی کبھی کیا ہے، کچھ چیزیں چھوٹی ہوتی ہیں لیکن وہ بڑے بڑے گناہوں تک لے کر چلی جاتی ہیں، تو اسی لیے ان کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے. کہا گیا قرآن میں کہ دیکھو، زنا کے قریب نہ جاؤ. یہ نہیں کہا زنا مت کرو، کیا کہا؟ ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب نہ پٹکو. کیا مطلب ہے؟ دیکھو، اپنی نگاہوں سے غیر محرم کو دیکھو ہی مت، ان سے تنہائی میں ملو ہی مت، ان سے ٹیلی فون پر بات ہی کرو مت. یہ تمام چور دروازے ہیں جو تمہیں ان سے ملنے کی طرف آمادہ کریں گے. ان تمام دروازوں کو بند کر دو تاکہ وہ بڑا گناہ جو زنا ہے، اڈلٹری ہے، فورنیکیشن ہے، اسے اپنے آپ کو بچا سکو. تو اس طرح یہ قسم کا جو دروازہ ہے، ایسا ہے جو شرک کی طرف لے کر کے جاتا ہے، اس لیے شریعت محمدی نے اس کو منع کیا ہے. اور میں نے آپ کو شروع میں بتایا ہے کہ گناہ بہرحال گناہ ہے. ان الذنوب صغیرہا وکبیرہا، خل الذنوب صغیرہا وکبیرہا ذاک التقا، چھوڑ دو گناہوں کو، چھوٹے اور بڑے کے ٹوہ میں زیادہ نہ پڑو، اس لیے کہ تم دیکھ رہے ہو یہ پہاڑ کس سے بنا ہے، چھوٹی چھوٹی کنکریوں سے مل کے بنا ہے. تو اگر کوئی چھوٹا بھی گناہ ہے تو میرے بھائیو، ہمیں اسے ہلکا سمجھ کر کے، نڈر ہو کر کے انجام نہیں دینا ہے، ہمیں اللہ کا خوف کھانا ہے، کہیں یہ پہاڑ نہ بن جائے. تو میرے بھائیو، اللہ جزائے خیر دے آپ کو. میں آپ سے کہہ رہا تھا، وہ گناہ جسے لوگوں نے معمولی سمجھ لیا ہے، لوگ نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، حج کرنے جاتے ہیں. لیکن بہت بار آپ نے سنا ہوگا کہ حج کرنے جا رہے ہیں اور حج پہ جانے سے پہلے پہلے
एक बड़ी दावत, भाई हमारा टिकट आ गया और हम हज करने जा रहे हैं। सारे रिश्तेदारों को, पास पड़ोस वालों को और जितने लोगों तक पहुंचे बुलाया, खाना खिला रहे, खाना खिला। लोग आके पूछते हैं कैसी दावत है, अरे मैं हज को जा रहा हूं ना, देखो अभी हज करने गए नहीं और पहले से प्रचार हो रहा है, अभी से हाजी बन गए हो, क्या है ये? आप नमाज पढ़ने जाते हो तो प्रचार करते हो, बोलो, रोजा रखते हो तो इसी तरह प्रचार करते हो। मेरे भाइयों, रियाकारी से अपने आप को बचाओ, रियाकारी है। इस साल का वाकया है, मुंबई हमारे पड़ोस में एक साहब ने फॉर्म फिलअप किया, मियां बीवी एजेड है 65-70 के, और ये हुआ कि बस जाने वाले, प्राइवेट टूर का मामला था, जाने वाले, दावत बहुत बड़ी दावत हुई, सारे लोग आ रहे हैं खाने के लिए, एक आध लोग मिले, मैंने पूछा कहा दावत खाने जा रहा हूं, अच्छा वो फला चाचा हज को जा रहे हैं ना इसलिए दावत के। एक हफ्ते के बाद पता चला उनका टिकट कैंसिल हो गया, अल्लाह की कसम टिकट कैंसिल हो गया उनका। टूर वाले ने माजरत कर दी कि भाई ऐसी ऐसी परेशानी आ गई है दिल्ली में, हम इतने दिनों से वहां थे कि ये मसला हल हो जाए, लेकिन हुआ नहीं, कोटे का मसला है, कुछ नहीं जा सकते आप। क्या है ये? रियाकारियां। बहुत सारे लोग नमाज पढ़ते हैं लेकिन दिल में हमें नमाजी कहा जाए, हमें इबादत गुजार, जाहिद और मुत्तकी कहा जाए, रोजा रखते हैं, रोजा है, बहुत सारे लोग सोमवार का, जुमेरात का भी रोजा रखते हैं, लेकिन बिलावजह आपसे पूछेंगे आप रोजा हो? नहीं, मैं तो रोजे से। उन्हें आपको बताना है कि मैं रोजा रखे हुए, ये क्या है? रियाकारी। रियाकारी है मेरे भाइयों। अल्लाह ताला हमारे दिल के वसवसों से वाकिफ है और यहां जबान से हम कह रहे हैं कि मैं ये काम कर रहा हूं, तो अपने आप को रियाकारियों से हम बचाए। रियाकारी शिर्क है, शिर्क असगर, छोटा शिर्क, लेकिन गुनाहों में छोटा गुनाह नहीं है। कौन सा गुनाह है बोलो? कबीरा। इसलिए कि शिर्क जो भी है, छोटा हो या बड़ा, वो गुनाह कबीरा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और मुशरिकों की मुनाफिकों की पहचान शरीयत ने बताई, मुनाफिकों की पहचान क्या है? कि वो रियाकारी करते हैं। आप पढ़िए सूरह निसा की आयत नंबर 142, वइदा कामू इलस्सलात कामू कुसाला युराउन अन्नास ला यज़कुरून अल्लाह फीहा इल्ला क़लीला। ये मुनाफिक लोग जब नमाज का इरादा करते हैं तो बड़े सुस्तेड़े बनकर आते हैं और खड़े होते हैं, ऐसा लगता है जैसे कोई पहाड़ी के ऊपर रखा हो, इसलिए कि अल्लाह की मर्जी को तलाश नहीं रहे होते हैं। अल्लाह को राजी करने के लिए, उसकी जन्नत लेने के लिए तो नमाज नहीं पढ़ रहे। क्यों? युराउन अन्नास, लोगों को दिखाने के लिए आ रहे हैं नमाज पढ़ने, कि मुझे मुसलमान समझो, मैं नमाजी हूं। वला तज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला, अपनी नमाजों में अल्लाह का जिक्र नहीं करते मगर थोड़ा, इसलिए कि अल्लाह से उम्मीद ही अवस्था नहीं है इनकी। तो मेरे भाइयों, हमें रियाकारी से अपने आप को बचाना है, अपने दिलों की इस्लाह करनी है, अपने नियतों की इस्लाह करनी है, वरना हमारी नमाजें, हमारे रोजे, हमारी ज़कात, हमारा दिया हुआ सदका खैरात, हमारा हज, ये तमाम इबादात और इस तरह के बहुत सारे इबादात, अगर रियाकारी उसमें आ गई तो फिर हमें अपने आमाल के खैर बनाना चाहिए, हबा मंसूर अल्लाह ताला बना देगा, उसका कोई वैल्यू और कोई वक़ात अल्लाह की निगाह में नहीं होगी। इसी तरह कुछ अमाल मैं सरसरी तौर पर गिनाता हुआ चल रहा हूं, एक आध दलीलें देकर, एक मामूली सा अमल, और यकीन मामूली है अगर तवज्जो दिया जाए, लेकिन तवज्जो ना देंगे तो बड़ा बन जाएगा। जैसे होता है ना, एक फोड़ी निकल आती है फुंसी, तो कहते हैं जाओ जाने दो, उखाड़ के फेंक दो, रगड़ दो इसको, तवज्जो आप नहीं देते, आगे चलकर बड़ा फोड़ा बनता है। फिर डॉक्टर कहता है कि भाई इसके अंदर गांठ आ रही है, ऑपरेशन करना होगा, नासूर बन रहा है। तो मेरे भाइयों, हमें अपने फोड़ियों की इस्लाह करनी है। एक अमल का जिक्र करता हूं, आज की इस दुनिया में लोग पेशाब के छींटों से नहीं बचते हैं, मुसलमान लोग, और उसकी जिंदा और जावेद दलील क्या है? हमारे अपने जवान जाकर के किसी राह पर गुजरते हुए भी देखा हो आपने, पैंट खोल कर खड़े हो गए, खड़े खड़े पेशाब किया और उसके बाद जिप बंद हो गई, ना पानी का इस्तेमाल, ना टिश्यू पेपर का इस्तेमाल, ना ढेले और पत्थर का इस्तेमाल, छींटे से बचना तो दूर, अपने आप को पेशाब में लथपथ कर लिया, भिगो लिया अपने पैंट को,
क्या है ऐसा या नहीं? हमारी नस्लें, हमारे नौजवान, हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाईद सुनाई, नबी सल्लम की हदीस सुनी, सही बुखारी के हदीस नंबर 218 कि आप एक दिन मदीना या बाद रवायात में मक्का के कब्रिस्तान की बाउंड्री के पास से गुजर रहे थे, तो आपने दो इंसानों के चीखो पुकार की आवाज सुनी, आपने सुनी, तो आप वहां खड़े हो गए और आपने कहा इन्नहुमा लयुअज्जबान, इन दोनों को आजाब दिया जा रहा है, ये कब्र वाले, आपने निशानदेही की ये दोनों कब्र वाले, इनको आजाब हो रहा है, कैसे आपको पता चला? अल्लाह ने वही भेजी, अल्लाह जानता है ना, इसलिए अल्लाह ने बताया। नबी को उसी चीज का इल्म होता था जो अल्लाह उनको बताता था, उमा जो अज़बानी फी कबीर, लेकिन आपने कहा ये दोनों किसी बड़ी चीज के बारे में आजाब नहीं दिए जा रहे, इनका जो आजाब है ना वो कोई ऐसी चीज नहीं थी जिससे बचना मुश्किल था, बड़ा काम था, फी कबीर, किसी बड़े मैटर में इनको आजाब नहीं हो रहा, यानी ये मैटर ऐसा था जिससे बच सकते थे आसानी से, कोई बड़ी बात नहीं थी बचना, लेकिन नहीं बचे। क्या कहा आपने? अम्मा हादा फकान ला यस्ततिरु मिन बौली, ये कब्र वाला इस वजह से आजाब दिया जा रहा है कि पेशाब से नहीं बचता था, अल्लाह, पेशाब की गंदगी में लतपत हो जाता था, छींटों से नहीं बचता था ये। वह मलाखा फकाना यमशी बिन नमीमा, और जो दूसरा कब्र वाला है उसको चुगलखोरी की बुनियाद पर चुगली करता था, इनकी बात उनको, उनकी इनको, ताकि आपस में टकराव, आपस में इनकी पार्टनरशिप खत्म हो जाए, फ्रेंडशिप जो चल रही है इसमें दरारें पैदा हो जाएं, एक दूसरे से बदगुमान हो जाएं, और मैं हंसता हुआ तमाशाई बनकर देखता रहूं, चुगलखोर उसको अजाब हो रहा है, पेशाब से ना बचने वाला उसको अजाब हो रहा है। अजाब हो रहा है का मतलब क्या है? छोटा है या बड़ा? बोलो भाई, मामला बड़ा है, इसलिए हमें अपनी जिंदगी को देखना है। हाँ ठीक है, कभी मजबूरी आ गई, आप किसी एयरपोर्ट पर है, किसी ऐसी जगह पर है जहां आपको ऐसी जगह नहीं मिली जहां बैठकर आप दस ले सके, तो ऐसी परेशानी की हालत में आप अपने आप को नापाक करने से बचाइए, आप जाकर खड़े खड़े इस्तिंजा कर, लेकिन पानी नहीं तो कम से कम अपना टिश्यू पेपर तो इस्तेमाल कीजिए, पत्थर आपके पास नहीं तो कम से कम दो चार टिश्यू पेपर लेकर के अपने आप को उस पेशाब से पाक कर लीजिए, ये मजबूरी है, अल्लाह ताला देख रहा है, माफ फरमाएगा, लेकिन आप अपनी आदत बना ले, मुझे खड़े होकर ही ये काम करना है, और मुझे न पानी लेना है, ना टिश्यू पेपर लेना है, न पत्थर और कंकर लेना है, कोई चीज से सफाई नहीं करनी है, मैं तो मॉडर्न जमाने का हूँ, रोशन ख्याल हूँ, अल्लाह की कसम ये रोशन ख्याल ही आपको आजाद तक ली जाएगी, अल्लाह ताला हमें इससे बचने की तौफीक अता फरमाए। इससे पता चला कि चुगलखोरी भी आजाब का सबब, बचना चाहिए। इसी तरह गीबत, गीबत, गीबत क्या है मेरे भाइयों? लोगों ने गुनाह समझना छोड़ दिया है, छोटा बड़ा सोचो, छोटे बड़े की तो बात ही नहीं, गुनाह समझना छोड़ दिया है इसको। जिस महफिल में बैठी है किसी की बात चल रही है, काश ये बात उस इंसान से जाकर कही जाती जिसमें आयब पाया जाता है, तो शायद वो अपनी इसलाह कर लेते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में क्या कहा गया? अल मुमिनु मिरातुल मुमिन, एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए आईना है, मिरर। मिरर क्या काम है? मिरर का आप उसके सामने खड़े हो जाएं तो जो आयब जितना आपके अंदर है वो उतना ही बताएगा, और वो मिरर आपका आयब दूसरे को नहीं सिर्फ आपको बताएगा। अगर वो टूट फूट भी जाए, वो मिरर, वो आईना, वो शीशा, वो ग्लास, अगर उस चकनाचूर भी हो जाए लेकिन उसमें कुछ सकत बाकी है, आप उसे जोड़कर एक जगह खड़े कर दो, तब भी उस हालत में भी आपका वही ऐब वो बताएगा जो आपके चेहरे पर, आपके कपड़े पर, आपके दामन पर है, उससे ज्यादा नहीं। मतलब यही कि अगर आप अपने भाई से कभी गुस्सा भी हो जाए, टूट गए हो, तब भी आपको यह हक नहीं पहुंचता है कि अपने भाई के खिलाफ इल्जाम तराशी करो, अपने भाई की ऐब क्यों करते हुए फिरो, और वो बातें जो उसमें नहीं भी है वो भी लोगों से बयान करो, इसलिए कि आप गुस्सा नहीं आई ना, कभी गुस्सा होकर, कभी टूट कर सामने वाले के ऐब को ज्यादा बयान नहीं करता, उछालता नहीं है, और उसी से बयान करता है जो उसके सामने खड़ा हुआ है। मेरे भाइयों, काश हम इससे नसीहत हासिल करते, अपने भाई के आयब को उसी से जाकर कहते तो उसकी इसलाह हो जाती, अपने बहन के आयब उसी से जाकर कहते तो उसकी इसलाह हो जाती, लेकिन आज हम उससे न कहकर दूसरों के सामने, आज इस कंपनी के साथ भी ये मामला, जो कंपनी आपके साथ है उनसे न मिलकर दूसरों से मिला जा रहा है, उनसे मिलकर काश अपने सवाल आप रखते तो शायद आपको उनके जवाब मिलते और इसकी रोशनी में आप कोई बात फॉरवर्ड करते, लेकिन आज ऐसा ना करके लोग
کسی تھرڈ پارٹی کا ساتھ دے کر اور اس طرح مختلف الزامات اور بہتانات کو تراشنے میں لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے اصولوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. تو غیبت سے میرے بھائیوں بچیے, قرآن نے اس کو گناہ کبیرہ کہا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں یہ گناہ کبیرہ ہے. سورہ حجرات کی آیت نمبر 12 پڑھیے, وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. قرآن کہتا ہے دیکھو تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے, بیک بائٹنگ, پیٹھ پیچھے عیب کو نہ بیان کرے. اور سوال کیا اللہ نے, اللہ نے ایک سوال کیا, کیا کہا, بتاؤ کیا تم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے؟ پھر اللہ نے خود جواب دیا, فَكَرِهْتُمُوهُ, تم تو اس کو ناپسند کرتے ہو, تمہیں تو انسان کا گوشت کھانا ہی ناپسند ہے, پھر تم اپنے بھائی کا گوشت کیسے کھاؤ گے؟ اور وہ بھائی بھی ایسا جو مر گیا, سڑ گیا, گل گیا, اس کے گوشت کھانے کی بات ہو رہی ہے, تم کب اس کو گوارا کرو گے؟ اگر تمہیں یہ گوارا نہیں ہے کہ اپنے بھائی, اپنے سگے رشتے دار, وہ بھی مر گیا, سڑ گیا, گل گیا, اس کا گوشت کھاؤ, تو آخر تم کیوں راضی ہو اس بات سے کہ اپنے بھائی کی غیبت کرو؟ یہ تو اسے گھناؤ نا. اللہ اکبر. صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے ہیں, ایک صحابی دوسرے سے بات چیت کرتے ہوئے گزر رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ آپ کے ایک ساتھی دوسرے سے کچھ کہہ رہے تھے کسی تیسرے کے بارے میں. جاتے ہوئے راستے میں ایک گھور ملا, گندگی کی جگہ جہاں لوگ اپنی ڈسٹ بین کا کوڑا اور کٹ کر لے آ کر پھینکتے, وہاں پر ایک جانور مرا پڑا تھا. آپ وہاں ٹھہرے اور آپ نے ان دونوں صحابہ کو اپنے بلایا. صحابہ انسان تھے نا, گناہ تو ان سے بھی ہوئی ہے, لیکن یہ ہے کہ گناہوں پر اصرار کبھی نہیں کیا, ڈٹ نہیں گئے, انہوں نے توبہ کیا ہے, فوراً اللہ سے معافی مانگی اور اللہ نے قبول کر لیا. نبی نے کہا آؤ اس جانور کا گوشت بیٹھ کے کھاؤ. آپ نے کہا اللہ کے رسول یہ تو مرا ہوا ہے, وہ بھی سڑا گلا ہے, پھول گیا ہے. کہا ابھی جو آپس میں بات کرتے ہوئے اپنے بھائی کی غیبت آپ نے کی ہے وہ اس سے بھیانک جرم. ہم نے کبھی میرے بھائی اس کے بارے میں سوچا ہے کہ یہ بھی گناہ ہے؟ آج کل کیا ہو رہا ہے, غیبتوں کی وجہ سے دو دوستوں کے رشتے ٹوٹ رہے ہیں, حتیٰ کہ دو پارٹنرشپ کے لوگ, دو پارٹنر جو بہت زمانے سے تجارت کر رہے تھے, غیبت کرنے والے نے رول نکھایا, دونوں الگ ہو گئے. کبھی کبھار ایسے واقعات بھی سامنے آئے ہیں کہ میاں اور بیوی کے درمیان بھی غیبت کرنے والے کی وجہ سے دراڑیں پیدا ہو گئی, پرانی دوستیاں دشمنیوں میں تبدیل ہوتی ہوئی نظر آئی. غیبت, کوئی کمپنی اس کے بہت سے قربت رکھنے کے لیے لوگ ایک دوسرے کے خلاف بہت سارے الزامات لگاتے ہیں تاکہ ہم قربت پالیں, ہمارا پروموشن ہو اور دوسرے کو نیچے گرا دیں. میرے بھائیو تھوڑی دیر کے لیے آپ اوپر جا سکتے ہو, زیادہ دنوں تک کے لیے نہیں. اللہ کی قسم اس طرح گرو گے کھائی میں کہ آپ کی کمر ٹوٹ جائے گی. اگر آپ سچے مسلمان ہو تو آؤ اپنے بھائی کے اندر موجود خوبیاں بیان کرو, اپنے باس سے بتاؤ اس قدر وہ کارگر ہے آپ کی کمپنی کے لیے, آپ کے اس فیکٹری کے لیے, آپ کے اس کارخانے کے لیے. اللہ کی قسم یہ چیز آپ کو ترقی عطا فرمائے گی, آپ کو بھی ترقی ہوگی, آپ کے بھائی کو. آپ اسے دعا دو, اس کی دعائیں آپ لو, اس میں خیر خواہی ہے. لیکن اگر آپ کسی کے پیچھے پڑ کر بے وجہ کے الزامات لگا کر آپ اسے رات سرا میں بھیجنا چاہو گے تو سن لو, اللہ جسے اٹھانا چاہے اسے کوئی دبا نہیں سکتا ہے, اور اللہ جسے دبا دے اسے کوئی اٹھا سکتا ہے. بولو اللہ ہم سب کو غیبت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے اسی ملک کے اندر ابھی اس محرم الحرام میں ایک ایسا گناہ انجام پایا جس کو لوگ, مجھے نہیں معلوم وہ گناہ سمجھتے بھی ہیں کہ نہیں, نوحہ و ماتم. بولو بھائیو آپ کے حیدرآباد میں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ نوحہ و ماتم, سینہ پیٹنا, بال نوچنا, غریبان پھاڑنا, چھری چلانا, سینہ کوبی کرنا, یہ تمام چیزیں نوحہ ماتم, ہائے اور ہو کی آواز بلند کرنا, یہ تمام چیزیں نوحہ ماتم ہیں. اسی محرم الحرام کے مہینے میں ایسے لوگوں نے جو کلمہ توحید کے پڑھنے والے ہیں, ان لوگوں نے نوحہ ماتم کی محفلیں رچائیں, بسائیں, اور تقریباً ایک ہفتہ نہیں 10 دن تک آہو فغا میں لگے رہے. کیا شریعت نے اس کی اجازت دی؟ کیا یہ گناہ نہیں ہے؟ آپ نے کیوں اسے چھوٹا اور ہلکا سمجھ لیا ہے؟ اللہ کی قسم نوحہ ماتم کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں. ہاں اگر سوگ منانے کی بات آپ پوچھتے ہیں تو میں آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ کسی عزیز اور قریب کی وفات پر آپ اگر سوگ منانا چاہتے ہیں کہ آپ کو غم ہے, رنج ہے, تو 3 دن سے زیادہ نہیں.
تین دن سے، چاہے آپ کا بیٹا ہو، بیٹی ہو، شوہر ہو، بیوی ہو، ابا ہو، امی ہو، تین دن سے زیادہ سوگ منانے کی اجازت نہیں. اسلام میں صرف ایک عورت ہے جس کو 4 مہینے 10 دن تک سوگ منانے کی اجازت ہے. بولو کون سی عورت ہے، کون سی ہے میرے بھائیو؟ ہاں، جس کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہو، اس کو کہا گیا ہے کہ ٹھیک ہے تم غم مناؤ. کیسے؟ کہ تم زیورات نہ پہنو ان دنوں میں، تم آنکھوں میں سرما نہ لگاؤ، تم اپنے آپ کو مزین نہ کرو. 4 مہینے 10 دن تمہارا شوہر جا چکا ہے، تم اس کا غم منا سکتے، لیکن تمہیں بھی سینہ کوبی نہیں کرنا ہے، بال نہیں نوچنے، غریبان نہیں پھاڑنا ہے، ہاؤ ہو کی آواز نہیں بلند کرنی ہے. اسے اسلام نے منع فرمایا، نو ہاؤ ماتم بالکلیہ طور سے منع ہے. لیکن آج امت کے طبقے نے اس کو اپنا شعار بنا لیا، اپنی پہچان اس نے بنا لی. اور اگر وہی کرتے تو بات ایک تھی، آج تو اہل السنہ والجماعہ کا دم بھرنے والے ان بھائیوں نے ان کی اقتدا شروع کر دی، وہ بھی ان کے پیچھے لگ گئے. اے کاش انہوں نے نبی کی احادیث کو کھنگالا ہوتا، نبی کے صحابہ کی سنتوں کو سنا، پڑھا اور عمل کیا ہوتا تو شاید اس سے بچ جاتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی بات، آپ کے بیٹے ابراہیم کا انتقال ہوتا ہے، گود میں آپ لیے ہوئے ہیں، ابراہیم بہت ہی پریشانی کے عالم میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں ہے، تھوڑی دیر کے بعد انتقال ہو جاتا ہے، آپ کے آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، رو رہے ہیں، لیکن کوئی آواز نہیں، آہو بکا نہیں، صرف آپ کی آنکھیں آنسو برسا رہے ہیں. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب بیٹھے ہوئے تھے، کہنے لگے اللہ کے رسول آپ بھی رو رہے ہیں اللہ کے رسول. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے عبد الرحمن، یہ فطرت کے آنسو، یہ محبت کے آنسو، اللہ نے یہ ہر بندی کے اندر رکھے، آنسو بہانا کسی کی وفات پر یہ عیب نہیں، اسے نہیں روکا گیا. لیکن کوئی ہاؤ ہو کی آواز بلند کرے، کوئی اپنے غریبان پھاڑے، بال نوچے اور زمانے جاہلیت کی پکار پکارنے لگے، اسلام نے اس سے منع فرمایا. رونے سے اسلام نے نہیں منع کیا، آپ کی آنکھیں آنسو بہا سکتی ہیں، اس لیے کہ یہ تو فطرت کے آنسو ہیں، اسے کون روک سکتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، 1294 نمبر کی حدیث، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعو الجاہلیہ، وہ آدمی ہم میں سے ہے ہی نہیں، لیس منا، ہی از ناٹ فرام امنگ اس. کون بھائی؟ من لطم الخدود، جو اپنے گال پیٹے مارے، وشق الجیوب، غریبان پھاڑے، کپڑے پھاڑے، ودعا بدعو الجاہلیہ، زمانے جاہلیت کی پکار پکارتے ہوئے، ہائے ہو، ہائے میرے بیٹے، ہائے میرے شوہر، ہائے میری بیوی، اس طرح کی آواز جو بلند کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. میرے بھائیوں، کیا اس نوح و ماتم کی اجازت ہے؟ اگر نہیں تو ہمیں اپنے آپ کو سنبھالنا ہے، اپنے گھر والوں کو سنبھالنا ہے، اور ایسے پڑوس کے ان بھائی بہنوں کو بتانا ہے جو آج نوح اور ماتم کی اس رسم میں ملوث ہو چکے ہیں، جس کی اجازت ہوگی. اللہ تعالیٰ اس گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، ہم اور آپ کسی بھائی سے کوئی بات ہو گئی، انبن ہو گئی، مسلمان بھائی ناراض ہو گئے، تھوڑی سی بات اپنے فائدے اور ذاتی مفاد میں تھوڑا سا ٹھیس پہنچی، ناراض ہو گئے، بولے ہم بات نہیں کریں گے. بات تو چھوٹی سی ہے، بات نہیں کریں گے، بس اتنی سی بات ہے. لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں، شریعت میں اس کی اجازت ہے؟ بولو بھائی. دیکھو، للہ فی اللہ اگر آپ کی دشمنی ہے کہ آپ نے اسلام کی طرف بلایا، آپ نے نماز کی طرف بلایا، آپ نے نیکیوں کی طرف بلایا، کوئی بندہ ناراض ہو گیا، کوئی آپ سے دشمنی کر بیٹھا، تو یہ للہ فی اللہ کی دشمنی ہے، جائز ہے. لیکن آپ اپنے ذاتی فائدے کے لیے تھوڑی سی انبن ہو گئی کسی خاندانی بھائی سے یا دور کے کسی بھائی سے، مسلمان ہے وہ، آپ نے کہا نہیں بات کروں گا، اللہ کی قسم جائز نہیں. صرف تین دن تک یہ مہلت دی ہے کہ ہو سکتا ہے آپ غصہ زیادہ ہو گئے ہو اپنے بھائی سے، اپنی بہن سے، ایک بہن اپنی بہن سے ناراض ہو گئی ہو، 3 دن تک اپنے غصے ٹھنڈے کر لو اور اس کے بعد ملو تو سلام کرو. جائز نہیں ہے کہ 3 دن سے زیادہ اپنے بھائی سے منہ موڑ کر رہو.
اسے چھوڑ کر رہو. یہ میں نہیں کہتا ہوں میرے بھائی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. آپ صحیح ابن حبان پڑھیے 5662 نمبر کی حدیث. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث ليال وفي روایت فوق ثلاثه ایام. کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں, حلال نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی کو چھوڑ کر رکھے کسی وجہ سے, بلا عذر شرعی, کوئی اسلامی وجہ نہیں ہے, کوئی ریلیجیس ریزن نہیں ہے, ایسے ہی چھوڑ کر رکھے 3 دن یا 3 رات سے زیادہ, کہ جب وہ دونوں ملے تو اپنا راستہ بدل لے یا اپنا منہ پھیر لے, یہ ادھر کر لے اور یہ ادھر کر لے, جائز نہیں ہے. اور نبی نے کہا وہ خیرہم الذی یبدا بالسلام, ناراضی ہو گئی تھی نا, اور ملنے پر ایک ہی راستے میں ٹکرانے پر اب بہتر وہ ہے جو سلام میں پہل کرے اور کہے السلام علیکم میرے بھائی ناراض کیوں, اللہ وہ بہتر ہے, افضل ہے اس سے جو سلام میں پہل نہیں کر رہا ہے. تو اس طرح یہ بیماری بھی بہت عام ہے, چھوٹا سمجھ رہے ہیں لوگ, اور حقیقت یہ ہے کہ تھوڑی معمولی سی بات کو لے کر اپنے خاندان اور رشتے داریوں کو توڑ دے رہے ہیں. برسہ برس تک دعوتیں نہیں ہوتی, شادیوں میں شریک نہیں ہوتے, خوشی کے موقع پر نہیں جاتے, عقیقے کی دعوت قبول نہیں کرتے, اور اس طرح چھوڑ کر کے رکھا ہوا ہے. میرے بھائیو آؤ پھلدار درخت بن جاؤ, پھل ہے نا وہ جھکتی ہے اس کی ڈالیاں, آپ بھی ذرا سا جھک جاؤ, آپ پھل والے جس ٹہنی میں پھل نہیں ہوتے وہ سیدھی کھڑی ہوتی ہے. آؤ اگر واقعی اخلاق والے ہو, پھل والے ہو, اپنے آپ کو جھکاؤ, اپنے بھائی سے سلام کرو, آگے بڑھ کر کے اپنے آپ کے افضل ہونے کا ثبوت دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا وتیرہ اور طریقہ رہا ہے. اللہ تعالیٰ ایسے لوگ جن کے دلوں میں آپسی رنجشیں ہیں, بغض ہے, نفرت ہے, کینہ ہے ایک دوسرے بھائی کو لے کر, ایک دوسری بہن کو لے کر, اللہ تعالیٰ انہیں آپس میں ملنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح میرے بھائیو آپ اگر دیکھیں گے تو آج ایک دوسرے سے حسد کرنا بہت عام ہے, حسد. لیکن کیا ہم نے حسد کو برائی سمجھا ہے؟ حسد ایسا عیب, ایسا گناہ ہے جو ہماری بھلائیوں کو چاٹ جاتا ہے, وہ دیمک ہے جو اگر لگ جائے تو ہماری بھلائیوں کو رائے گاؤں برباد کر دیتا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں ابلیس نے جو پہلا جرم کیا ہے وہ کیا ہے؟ بتاؤ حیدرآباد والے بھائی, اللہ نے کہا تھا سجدہ کر لو, اس نے کہا کیسے کر سکتا ہوں میں, آپ نے ان کو مٹی سے بنایا اور میں آگ سے بنا. حسد, حسد اللہ کی نافرمانی پر لے کر چلا آیا اس کو. میں آپ سے پوچھتا ہوں, تفصیل کا موقع نہیں ہے, آدم علیہ السلام کے دو بیٹے حابل اور قابل تھے, سگے بھائی, ایک باپ کے بیٹے, لیکن جب معاملہ شادی کا آیا حابل نے کہا قابل تمہاری جو بہن ہے مجھ سے شادی کر دو اور میرے ساتھ جو بہن پیدا ہوئی ہے اس سے تم شادی کر لو, تو قابل نے اعتراض کیا, کہا میری بہن خوبصورت ہے میں اسے نہیں دوں گا. حابل نے کہا اللہ کے قانون کی خلاف ورزی آپ کر رہے ہیں. اس نے کہا نہیں, کہا چلو قربانی پیش کر لیتے ہیں, جس کی قربانی قبول ہو جائے اس کی بات مان لی جائے. کہا ٹھیک ہے, قربانی پیش کی گئی, حابل کی قربانی قبول ہو گئی, آگ آسمان سے آئی اور جلا کر چلی گئی, یہ نشانی تھی کہ قبول ہو گئی. بکرا جو تھا قابل کا یا جو جانور تھا جو انہوں نے قربان کیا تھا وہ ایسے کا ویسا پڑا ہوا, چیل اور کوے کھا رہے, قبول نہیں. حابل نے کہا دیکھو میری قربانی قبول ہوئی, اب تو میری بات مان لو میں حق پر ہوں. کہا نہیں, لاقتلنک, قال انما يتقبل الله من المتقين. قابل نے کہا میں مار ڈالوں گا, ول کل یو شیورلی, اور مار دیا, اپنے بھائی کی جان لے لی. لیکن حابل نے کہا ٹھیک ہے تم جو چاہو کرو, لیکن اللہ تعالیٰ نیک لوگوں سے اعمال قبول کرتا ہے, حاسدوں سے نہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں دنیا اور اس دھرتی کے اندر سب سے پہلا ہونے والا یہ قتل ناحق ہے, آخر کس کی وجہ سے ہوا, کس بنیاد پر ہوا, بولو بھائیو. حسد کی بنیاد پر, ہمیں حسد سے بچنا ہے, یہ بہت بڑی برائی ہے جو ہماری بھلائیوں کو کھا جاتی ہے اور ہمیں بڑے سے بڑے کام جو ناجائز ہیں انہیں کرنے پر آمادہ کر دیتی ہے. ہم اپنے بھائی کا مرڈر کرنے تک آ جاتے ہیں, اور سیدھی اور واضح دلیل قرآن میں موجود ہے کہ قابل نے اپنے بھائی حابیل کا قتل کر دیا. میں ایک دو باتیں عورتوں کے تعلق سے بھی کہنا چاہوں گا. آج کل اوریانی اور فحاشی بہت عام ہو گئی ہے, ننگاپن کا دور دورہ ہے, جس ایئرپورٹ پہ جائیے, کسی بس اسٹینڈ یا ٹیکسی اسٹینڈ پہ جائیے, ریلوے اسٹیشن پر آپ ہو کہیں, اگر آپ مومن ہیں آپ اپنی نظریں اٹھاتے ہوئے شرمائیں گے, اس قدر فحاشی اور رویانی نے غلبہ پا لیا ہے. ایسے میں ہمارے بہت سارے مسلمان گھرانوں کے لوگ اپنی بیٹیوں کو اپنی بہوؤں کو کہتے ہیں ہم روشن خیال ہیں نا,
تو یہ تہذیب جو آئی ہے تمہارے لیے بھی. تو کہا ٹھیک ہے, تمہارے لیے یہ اسکرٹ ہے, تمہارے لیے ٹی شرٹ ہے, تمہارے لیے زین سے پہنا دیا. جوان تو پہن ہی رہے تھے, خواتین دوشیزائیں پہننے لگیں باریک تنگ اور چست کپڑے. کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں, اپنے گھرانوں کی بات, اپنے مسلمان خاندانوں کی بات. وہ جو اپنے آپ کو روشن خیال سمجھتے ہیں کہتے ہیں یہی تو ماڈرن تہذیب ہے, اسے پیچھے رہو گے تو تم کون سی دنیا میں جی رہے ہو, تم بیکورڈ کے ہو, تم بیکورڈ کے. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واحد سنیے, صحیح مسلم کی روایت ہے 2128 نمبر کی حدیث 2128. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, صنفان من امتی لم ارہما, صنفان من اہل النار لم ارہما, جہنمیوں کی دو قسمیں ہیں اب تک میں نے انہیں نہیں دیکھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زمانے میں کہہ رہے کہ جہنمی جو ہوں گے ان میں دو قسمیں ایسی ہیں جو اب تک مجھے نظر نہیں آئی. پھر آپ نے وضاحت فرمائی کون. نمبر ایک, قوم معهم سیات کاذناب البقر یضربون بها الناس. ایک قوم ایسی آئے گی جس کے ساتھ کوڑے ہوں گے, کوڑے جیسے گائے کے دم ہوا کرتے ہیں, وہ ان کے ذریعہ لوگوں پر حملہ کریں گے, ماریں گے, یہ ان کا شعار ہوگا, ظلم ڈھا رہے ہوں گے, جہنمی ہے. اور دوسری قسم کون سی ہے, وَنِسَاءٌ كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ مَائِلَاتٌ مُمِيلَاتٌ رُؤُوسُهُنَّ كَأَسْنِمَةِ الْبُخْتِ الْمَائِلَةِ. دوسری قسم ان عورتوں کی ہے جو پہن کر بھی ننگی ہوں گی, دوسروں کو مائل کرنے والیاں اور خود مائل ہونے والیاں ہوں گی. ان کے سر ایسے ہوں گے جیسے بختی اونٹوں کے کوہان. لا يدخل الجنہ ولا يجدن ریحہا, یہ عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی بلکہ اس کی خوشبو تک یہ نہیں پا سکیں گی. وَإِنَّ رِيحَهَا لَتُوجَدُ مِن مَسِيرَتِ كَذَا وَكَذَا, حالانکہ جنت کی خوشبو اتنے اتنے لمبے مسافت سے سونگی جا سکتی ہے, لیکن یہ عورتیں جو تنگ کپڑے پہنتی ہیں, چست کپڑے پہنتی ہیں, اپنے آپ کو باریک کپڑوں میں ملبوس کر لیتی ہیں, پہن کر بھی ننگی نظر آتی ہیں, سارے نشیب و فراز دکھائی دیتے ہیں, بے پردہ ہو کر کے چلتی ہیں, حالانکہ وہ مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں یہ جنت کی خوشبو تک نہیں پا سکتے. اللہ تعالیٰ ہمارے سماج کے مسلمان بیٹیوں کو, بہوؤں کو, خواتین کو شریعت کا صحیح لباس پہننے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح بہت ساری عورتیں ایسی ہیں جو اپنے گھر سے خوشبو لگا کر نکلتی ہیں, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انہیں پتہ نہیں ہوتا, پتہ چلا وہ مسجد توحید میں نماز پڑھنے آ رہی ہیں جمعہ, چلو خوشبو اور سینٹ لگا لیتے ہیں, آ رہی ہیں. میرے بھائیو خوشبو لگانا, آپ سوچ رہے ہوں گے یہ کون سا جرم ہے, خوشبو لگانا تو اچھی بات ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو پسند تھی. ہاں میرے بھائی آپ مرد ہیں, آپ لگائیے, گھر میں بھی لگائیے, باہر بھی لگائیے, روڈ پر لگائیے, اپنے کیا کہتے ہیں آنگن میں لگائیے, روم میں لگائیے, جہاں بھی مسجد میں لگائیے, بانٹیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو پسند تھی, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے لیے ایک حد بندی کر دی اور کہا یہ عورتیں اپنے گھر میں رہتے ہوئے اپنے شوہر کے لیے تو لگا سکتی ہیں, وہ بھی ایسی خوشبو جس میں خوشبو کم ہو اور رنگ زیادہ ہو, جیسے زعفرانی خوشبو, زعفرانی رنگ, لیکن باہر نکلنے کے وقت یہ خوشبو نہ لگائے. اور اگر یہ خوشبو لگا کر باہر نکلتی ہیں تو شریعت کی وعید سن لیجئے, کتنی زبردست وارننگ اسلام نے دی ہے. کیا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, سنن ابو داؤد کی صحیح روایت 4173 نمبر کی حدیث, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایم امرأت استعطرت فمرت علی قوم لیجدوا ریحہا فہی الثانیہ, جو عورت خوشبو لگا کر نکلے تاکہ گزرتے ہوئے راستے میں لوگ اسے محسوس کریں, اس کی خوشبو محسوس کریں, نبی نے کیا فرمایا, فہی الثانیہ, یہ زانیہ اور بدکار عورت ہے, زانیہ عورت ہے. اللہ اکبر. میری بہنوں اگر آپ تک یہ آواز پہنچ رہی ہے, بھلے آپ نماز کے لیے مسجدوں میں آ رہی ہو جہاں پر آپ کے لیے انتظام ہے, بھلے آپ اپنے رشتے داروں میں دعوتیں کھانے جا رہی ہو عقیقے کی یا شادی کی, آپ جائیے باپردہ ہو کر, لیکن خوشبو سے اپنے آپ کو بچائیے. اگر آپ خوشبو لگا کر, سینٹ لگا کر اپنے آپ کو نکلتی ہیں باہر, آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق زانیہ کہلائیں گی اور بدکار ہونے کا آپ ثبوت دیں گی. آپ کو اپنے آپ کو بچانا ہوگا. اللہ تعالیٰ اگر یہ بات آپ تک پہنچی ہے تو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح آج مرد اور عورتیں آپس میں اس قدر ایک دوسرے کی مشابہت پر آمادہ ہو گئے ہیں کہ مرد بہت سارے ایسے ہیں جو
عورت کا روپ دھارنا چاہتے ہیں, عورتیں ہیں جو مرد بن رہی ہیں. عجیب زمانہ ہے. کتنے نوجوانوں کو آپ دیکھیے, میں نے دیکھا ہے کان میں بالیاں, آپ لوگوں نے دیکھا میرا بھائی, دیکھا آپ میں سے کسی نے؟ کتنے لوگوں نے ہاتھ اٹھائیے. اللہ اکبر, کان میں بالیاں کون؟ مرد پہن رہے, کون؟ مسلمان. کہتے ہم مومن ہیں, اللہ اکبر, سلف کو فالو کرنے والے ہیں اور فلاں فلاں عقیدے کے ہیں, دین سے دوری, مسجدوں سے دوری, بالیاں پہن لی, کنگن پہن لیے, کڑے کڑے نوجوان. کیوں میرے بھائیو, اللہ نے مرد بنایا آپ کو پسند نہیں, عورت بننا ہے آپ کو؟ آپ کے یہاں ایسا بھی نہیں کہ دوسری پنرجنم والی بات ہوتی جو ہندوؤں کے یہاں ہے تو شاید آپ تمنا کر لیتے, لیکن ایسا نہیں ہے. آپ آخرت میں بھی دوبارہ جب اٹھائے جاؤ گے تو مرد ہی رہو گے. یہ اور بات ہے, بوڑھے ہو تو جوان ہو جاؤ گے, لیکن آپ کو وہاں بھی یہ چیز اس سے بچنا ہے, اللہ تعالیٰ بچائے. تو میرے بھائیوں, ہمیں ایک دوسرے سے مشابہت نہیں کرنی. کتنی عورتیں ہیں جو آج مرد بننا چاہتی ہیں, اپنے لباس میں آپ دیکھ لیجیے, جینس اور ٹی شرٹ بے پردہ ہیں. اس کے علاوہ کیا ہے, بال مردوں جیسے کٹ. عورت ہے, لیڈی ہے, لیکن گھر والے نے کہا ہماری بیٹی پڑھی لکھی تعلیم یافتہ ہے, ایئر ہوسٹس بن گئی ہے, کیا کہنے. اس لیے اب سب کچھ جائز ہو گیا اس کے لیے. پہلی بات, ایئر ہوسٹس بننا ہی کیا آپ کے لیے جائز تھا؟ نہیں, لیکن بڑا فخر ہے روشن خیال خاندان ہے. بچائیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت برسائی ہے. صحیح بخاری کی حدیث 5885 نمبر کی حدیث ہے یہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی, کیا فرمایا؟ لعن رسول اللہ المتشبہین من الرجال بالنساء والمتشبہات من النساء بالرجال. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے ان مردوں پر جو عورتوں سے مشابہت اپناتے ہیں, عورتوں جیسا بننا چاہتے ہیں, حالانکہ اللہ نے مرد بنایا. اور اللہ نے ان عورتوں پر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں پر بھی لعنت بھیجی ہے جو مرد جیسا بننا چاہتی ہیں, حالانکہ اللہ نے عورت بنایا. اپنی بول چال میں, اپنے چال چلن میں مردوں جیسا روپ اتار رہی ہیں, اپنی شکل و صورت ان جیسا بنانے لگی. تو میرے بھائیوں, یہ بھی ایک ایسی بیماری ہے, یہ بہت عام ہو چلی ہے. ہمارے نوجوانوں کو اپنی زندگی دیکھنا ہے, اپنے گھر والوں کی زندگی دیکھنا ہے, اپنی بہو بیٹیوں کی زندگی دیکھنا ہے, اور اسلام کے دائرے میں رکھنا ہے. اس طرح اور بہت ساری بات رکھنا, لیکن وقت ختم ہو گیا, اس لیے کہ ساری باتیں, سارے جرائم تو میں یہاں لا نہیں سکتا ہوں, لیکن اللہ سے ضرور یہ دعا کر سکتا ہوں اور کرتا ہوں کہ اللہ یہ باتیں جو بیان ہوئی ہیں, جن کا تعلق ہمارے سماج اور معاشرے سے ہے, اسی انسانی دنیا سے ہے, اے اللہ اگر یہ عیوب, یہ کمیاں ہمارے سماج میں پائی جا رہی ہیں تو اللہ ہمیں اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, جو بہن اور بھائی اس طرح کی بدعقیدگیوں میں ڈوبے ہوئے ہیں, شرک میں, بدعت میں, خرافات میں, اور توحید کی راہوں سے وہ دور ہیں, اللہ ان کو اپنی بدعقیدگی کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب کو جب تک زندہ رکھ اللہ, توحید پر قائم رکھ, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو اسلام اور توحید پر ہو. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.